अच्छा ठीक है। हेलो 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 हमारी बत्ती सुनो। हाँ हेलो हमारी बात सुनो। दो जहां की नेटवर्क खोलो उनके खाली हाथ खाली हाथ तो एक मुहावरा भी है ना, खाली हाथ क्या कहते हैं, हम बोलते हैं ना, बल्कि हम तो लुगत के एतबार से भी कभी कभी बात करते हैं ना, कहते हैं क्या कहते हैं, अरे जामिया मोइनिया में गए तो इतना अच्छा जलसा था, इतना अच्छा जलसा था, इतना अच्छा जलसा था कि खाली उनके सिवा इतना अच्छा जलसा किसी ने नहीं किया। खाली का मतलब क्या हुआ, सिर्फ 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 इन साल खाली जामिया मोइनिया का जलसा बहुत ज्यादा अच्छा रहा। इसी तरीके से अरे भाई वो इतना खूबसूरत है, इतना कि खाली उसके सिवा उतना खूबसूरत कोई है ही नहीं। इस तरह की बात है। खाली का एक मतलब होता है सिर्फ, सिर्फ खाली सिर्फ के माना में भी इस्तेमाल होता है। इमाम क्या कह रहे हैं, दो जहां की नेमतें हैं उनके खाली हाथ में, यानी सिर्फ दो जहां की नेमतें किसी के हाथ में है तो वो हाथ मुस्तफा जाने रहमत के हाथ में, उनके हाथों के सिवा किसी का हाथ है। ये कमाल ही नहीं है कि दोनों जहां की नेमतें उसके हाथ में। क्या बात रही, जिंदाबाद। खाली उन्हीं के हाथ में है। तो इतने मालदार हस्ती का जिक्र कर लेते और बात खत्म करते, हमें जवाबदेही का तसव्वुर खत्म हो। रातें अयाशों में गुजर रही है, आवारगी में गुजर रही है, हुस्न का मिसयूज है, दौलत का मिसयूज है, जवानी का मिसयूज है। इमाम मुंज़री रहमतुल्लाह अलैह एक रिवायत लिखते हैं जिसको अपने अल्फाज के जामे में मैं आपके सामने रखता हूँ, बहनों की खास बात। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम मदीना मुनव्वरा में शुरू तशरीफ ले गए। इब्तिदाई अय्याम है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीने मुनव्वरा। इब्तिदाई से मुराद यानी 2-4 साल हो चुके हैं, बिल्कुल इब्तिदा की बात नहीं। ऐसे में हुआ ये है मेरे भाइयों कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने देखा कि दोपहर की बिल्कुल कड़कती हुई और चिलचिलाती हुई धूप में सैयदुना सिद्दीक़ अकबर फारूक आज़म धूप में खड़े रह होकर कोई बात कर रहे हैं, आपस में डिस्कस कर रहे हैं। उतने में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर आए और दोनों को सलाम किया। जब सलाम किया तो दोनों यारों ने सरकार से इसके हमारे माँ बाप आप पे कुर्बान मेरे आका, इस चिलचिलाती धूप में क्या काम आ गया, आप इतनी धूप में घर से बाहर आए। तो अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया तुम लोग इस धूप में क्या कर रहे हो। तो दोनों ने अर्ज़ किया हमारे माँ बाप आप पे कुर्बान, हुजूर हमारे घर में कई दिन से 3 दिन 4 दिन 5 दिन जो भी कहा चूल्हा नहीं जला और अब धूप बर्दाश्त के बाहर है, तो मैं धूप में निकला था कि खाना खा लूँगा किसी के घर जाके। तो भाई उमर भी मिल गए और उनका भी यही दुख है कि उनके घर में भी कई दिन से चूल्हा नहीं जला, वो चाहते थे कि किसी के घर जाके खाएं। हुजूर हमें भूख बाहर लाई है, लेकिन हुजूर आप किस वजह से बाहर आए हैं। तो मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो भूख तुम्हें बाहर लाई है वही भूख अल्लाह के रसूल को भी बाहर लाई है। 1 महीना हो गया है मेरे घर में चूल्हा नहीं जला। अल्लाह के रसूल के घर का दुनिया का सबसे मालदार इंसान, सबसे मालदार हस्ती आका फरमाते मेरे घर में 1 महीना हुआ चूल्हा नहीं जला। अब भूख जो है शिद्दत की है, तो मैंने चाहा किसी सहाबी को शर्फ बख्शूं ताकि उनके घर जाके खाना खाया। सहाबा की आंखों में आंसू थे, दोनों यारों की आंखों में। एक सहाबी के बाग में गए, उनको पता चला कि हुजूर अलैहिस्सलाम को भूख लगी है। अल्लाह के रसूल के सामने उन्होंने खजूरें रखी और कहा हुजूर इंतजार करें, मैं अभी बकरी का सालन बनाता हूँ। बकरी ज़बा की, गोश्त तैयार कर खाना बनाया, खाना ला के सामने रखा। अल्लाह के रसूल कभी खाने को देखते हैं, कभी मेज़बान का चेहरा देखते हैं, कभी खाने को देखते हैं, कभी मेज़बान का चेहरा देखते हैं। मेज़बान ने कहा हुजूर नोश फरमाए, हुजूर या रसूल अल्लाह तनाउल फरमाए, हुजूर मुलाहिज़ा फरमाए। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जितने दिन से मैं भूखा हूँ उतने ही दिन से मेरी बेटी फातिमा भी भूखी। मैं खाना देखकर मुझे मेरी बेटी फातिमा की याद आ गई है कि फातिमा को भूख लगी होगी और मैं खा लूँ। अगर आप इजाज़त दें तो मैं बेटी फातिमा के घर खाना पहुँचा दूँ। और उसके बाद फिर क्या हुआ
انہوں نے کہا یا رسول اللہ ہم بھی آپ کے ہیں اور یہ کھانا بھی آپ کا ہے، حضور آپ جس کو چاہے عطا کر دیں۔ حضور علیہ السلام نے روٹی لی اور چند بوٹیاں اس پہ رکھی اور رکھنے کے بعد صحابہ سے فرمایا لے جاؤ اور میری بیٹی فاطمہ کو یہ کھانا پیش کرو، یہ تمہارے بابا کھا رہی ہیں اب تم بھی کھا لو۔ اس پتلے نے اللہ کے رسول نے کھانا کھا لیا۔ اب دھیان سے سننا، غور سے سننا، 1 مہینے کے بعد اللہ کے رسول علیہ السلام نے 1 مہینے کے بعد گوشت کا سالن اور جو کی روٹی تازہ کھانا کھایا، اور جب کھانے سے اللہ کے رسول فارغ ہوئے تو حضور رو پڑے۔ جب بھوک لگی تھی تب آپ میں آنسو نہیں تھے، جب 1 مہینے سے چولہا نہیں جلا تھا تب آپ میں آنسو نہیں تھے، اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانا کھانے کے بعد رو رہے ہیں۔ صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ کیوں رو رہے ہیں، رونے کی وجہ کیا ہے؟ تو کون میرے بھائیوں، کون؟ امام منذری لکھ رہے ہیں، حدیث پاک ہے، شافعی یوم النشور، مالک جنت، مالک کونین، جس کے اشارے ابرو پر ہم جیسے پاپی اور مجرموں کو بخشا جائے گا، جس کا فرمان ہے شفاعتی لأہل الکبائر من امتی، ہمارا عقیدہ ہے فقط اتنا سبب ہے انہیں آتے بزم محشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے۔ پیٹ بھر کے رسول اللہ نے کھانا کھایا، بلکہ پیٹ بھر کے تو میری زبان سے نکلا، اللہ کے رسول نے کھانا کھایا، اور کھانا کھانے کے بعد اللہ کے رسول کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ صحابہ نے پوچھا حضور کیوں رو رہے ہیں؟ تو میرے آقا فرماتے ہیں اتنا لذیذ کھانا میں نے کھایا ہے، توجہ، اتنا لذیذ کھانا میں نے کھایا ہے، مجھے قیامت کا منظر یاد آ گیا کہ اس کھانے کا حساب اگر قیامت کے دن اللہ مجھ سے لے گا تو میں اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ حالانکہ حضور کا حساب نہیں ہونا ہے، لیکن یہ تعلیم امت کے لیے، ان کی شان بتانے کے لیے تو محشر ہوگا، ان کے بارے میں پوچھنے کی، ان کی وفا کے بارے میں پوچھنے کے لیے تو محشر ہوگا۔ میرے بھائیوں مگر اللہ کے رسول 1 مہینے کے بعد گوشت کا سالن اور جو کی روٹی کھا رہے ہیں، تو فرماتے ہیں کہ اللہ اگر اس کھانے کے بارے میں مجھ سے پوچھے گا تو میں کیا جواب دوں گا؟ یہ سید العالمین تعلیم امت کے لیے، ہم تو ایک دن میں 4 بار پیٹ بھر کے کھاتے ہیں بھائی، آپ مجھے بتائیں ہم اللہ کو کیا جواب دیں؟ اور وہ بھی کھا کے پاپ کر رہے ہیں، کھا کے جرائم کر رہے ہیں، کھا کے گناہ کر رہے ہیں، اور اس کے بعد کیا سوچتے ہیں؟ ارے مولانا جو ہوگا دیکھا جائے گا، کیا کہتے ہیں؟ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ اور ہمارے شاعر لوگ بھی کہتے ہیں کہ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ بس میں آخری بات ایک حدیث پڑھ کے ختم کرنے لگا ہوں، آخری حدیث پڑھتا ہوں۔ کیا دیکھو گے وہاں جسے میدان محشر کہتے ہیں؟ کیا دیکھو گے؟ ایک حدیث دیکھیے، شاعری کی دنیا الگ ہے اور قرآن اور حدیث کی دنیا الگ ہے۔ کیا بات ہے! شاعری کی دنیا کا وہ اعتبار نہیں ہے جو قرآن اور حدیث کی دنیا کا۔ ہاں اگرچہ اشعار قرآن اور حدیث کی روشنی میں لکھے گئے تو بات الگ ہے۔ جیسے ہمارے امام سبحان اللہ! شعر بھی لکھا تو کوئی نہ کوئی آیت کی ترجمانی، کسی حدیث کی تشریح بیان کی، لیکن وہ امام جب شعر لکھتے ہیں تو کیوں کیا کہتے کریم اپنے کرم کا صدقہ، 108 علوم و فنون کا ماہر مجدد، 1200 سے زائد کتاب لکھنے والی ہستی، اس کا آخرت کے حوالے سے کیا نظریہ؟ کہتے کریم اپنے کرم کا صدقہ لعین بے قدر کو نہ شرما، اور رضا سے حساب لینا، رضا بھی کوئی حساب میں ہے۔ اور کہتے صدقہ پیارے کی حیا کا نہ لے مجھ سے حساب، صدقہ پیارے کی حیا کا نہ لے مجھ سے حساب، بخش بے پوچھے لجائے کو لجانا کیا ہے؟ یہاں تو کوئی بھائی غسل اور وضو درست کریں اپنا اور جنت کے ٹھیکیدار بن گئے۔ مجموع سوائد کی روایت ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے کہ جو اپنے آپ کو قطعی اور یقینی جنتی تصور کرے، اللہ کے رسول فرما رہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، مجموع زوائد کی سن لیں، بس اب بات آخری چل رہی ہے، میری بات سن لیں، آپس میں بات نہ کریں، ایک بار درود شریف پڑھ لیں سب لوگ۔ سلام و سلام علیک یا سیدی یا جد الحسن والحسین وعلی آلک و اصحابک یا جد المرسل ثقلین۔ تو
ایک ہی روایت پڑھ رہا ہوں، پوری تشریح کے ساتھ اس کو سنیں، میری بات پوری ہو جائے گی۔ مائک پر توجہ نہ دیں، جتنا مجمع ہے اتنی آواز تو آئی رہی ہے، لیکن آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ پر پھر درود شریف پڑھ لیں آپ۔ رب دائمًا ابدا علی حبیبک خیرک الکل کلہم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا سید اجد الحسن والحسین۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ قیامت کا جو دن ہوگا نا، وہ دن نہ کسی کی دادا گیری چلے گی نہ بابا۔ سچ ہے۔ اب کیا ٹھیک کر رہے ہو، بیان ختم ہونے کا وقت ہو گیا ہے۔ درود شریف اللہم صلی علی سیدنا وزیر وبارک علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جو قیامت کا دن ہے، اس دن اللہ غیرت والا فرماتا ہے فَيَغْفِرُ مَن يَشَاءُ، جس کو چاہیں گے بخشے۔ دھیان دینا، جس کو چاہیں گے بخشے۔ اب یہاں نام نہیں کہ امیر القادری کو بخشیں گے، فلاں کو بخشیں گے، نام نہیں۔ روزی کا وعدہ سب سے ہے، مغفرت کا وعدہ سب سے نہیں۔ چند خوش نصیب ہے جن سے مغفرت کا وعدہ ہے، باقی کسی سے مغفرت کا وعدہ نہیں۔ جس روزی کا وعدہ ہے اس کے لیے ہم منتیں مانگتے ہیں، جو روزی مل رہی ہے، اور جس مغفرت کا وعدہ نہیں ہے اس کے لیے کوئی محنت نہیں۔ جس روزی کا وعدہ ہے اس روزی کو کمانے کے لیے سعودی تک جانا چاہیے، دبئی تک جانے، ممبئی تک جانے، کلکتہ تک جانے، دلی تک جانے۔ جس روزی کا وعدہ اس کے لیے اتنا لمبا لمبا سفر ہے، اور جس مغفرت کا وعدہ نہیں ہے اس کے لیے گھر سے اٹھ کے مسجد تک بھی نہیں جا رہے، اتنے چند قدم کا سفر بھی نہیں طے کر رہے ہیں۔ حالانکہ روزی ملنا ہے، ضرور ملنا ہے۔ روزی تو کتے کو، سور کو، چوٹی کو، پرندے کو، چرندے کو، درندے کو، کافر کو، مومن کو، فرعون کو تک آخری دم تک روزی دی گئی ہے۔ تو اللہ ہمیں نہیں دے گا تو پھر کس کو دے گا؟ روزی کا وعدہ سب سے ہے، مغفرت کا وعدہ سب سے نہیں ہے، اس لیے مغفرت کے لیے ہم محنت نہیں کر رہے ہیں۔ اللہ کے بندو ذرا سوچو، مولائے کائنات جن کے بیٹے جنتی جوانوں کے سردار ہیں، جن کی بیوی جنتی عورتوں کی سردار ہے، جو خود سردار عرب کہلائے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے انہیں دو جہاں کا سردار قرار دیا۔ اللہ اکبر، وہ مولائے کائنات اپنی آخرت کو یاد کر کے ایسے روتے تھے۔ راوی بیان کرتا ہے کہ جیسے سانپ کا ڈسا ہوا تڑپ تڑپ کر بلک بلک کے روتا ہے مغفرت کی دعا کرتے ہوئے، میں نے مولا علی کو ایسے روتے ہوئے دیکھا ہے۔ جو حدیث پڑھنا چاہ رہا تھا سن لے، بیچ میں بات مائک کی وجہ سے ادھر ادھر ہو گئی۔ ایک حدیث سن لے کہ قیامت کیا ہے۔ بہت ٹھنڈے بیٹھے ہیں، سکون سے بیٹھے ہیں، فلمیں دیکھ رہے ہیں، سیریل دیکھ رہے ہیں، اور پتہ کون سا گناہ ہے، جوا کھیل رہے ہیں۔ حدیث پاک میں آیا ہے کہ جو جوا کھیلے گا قیامت کے دن اس کا ہاتھ سور کے خون میں رنگا ہوا ہوگا، خنزیر کے خون میں، سور کے خون میں۔ ابھی علماء کرام آتے تو مسافے کا کتنا شوق ہے، جلسے میں تو علماء رہتے ہیں، محشر میں رسول اللہ ہوں گے اور نبی اپنے امتیوں سے مسافہ کریں گے۔ بتاؤ اگر کیچڑ میں ہاتھ دھرا ہے تو تم عالم تیرے جیسا زمانے میں کوئی بندہ نواز نہیں، تیرے پیٹ دلانے کا انداز نرالا ہے، تیرے پیٹ دلانے کا انداز نرالا ہے، کسی اور کا دنیا میں ایسا انداز نہیں۔ کوئی ندی نگر والے تم میرا بھرم رکھ لو، اے چشت نگر والے تم میرا بھرم رکھ لو، صدقے میں محمد کے ہم سب پہ کرم کر دو، خواجہ صدقے میں محمد کے ہم سب پہ کرم کر دو۔ بھائی تم ہند کے راجا ہو،
अजमेर के खाजा हो, तुम हिंद के राजा हो, अजमेर के दाता हो, हम चिश्ती गुलामों का तुम ही तो सहारा हो। मोइनुद्दीन, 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 फरियाद मेरी सुन लो ऐ हिंद के महाराजा, फरियाद मेरी सुन लो ऐ हिंद के महाराजा। मैं आस लगाए हो कभी मेरे भी घर आजा, आजा मैं आस लगाए हो कभी मेरे भी घर आजा। तेरी शान के मकसद के कुर्बान तेरे खाजा, तेरी शान के मकसद के कुर्बान तेरे खाजा। ऐ इब्न सखी खाजा, ऐ हिंद वली खाजा, ज़मान छूटे बराती हाथों में उठा के पढ़े, ज़मान छूटे हम न छोड़ेंगे दरे गरीब नवाज, और मोहब्बत से दरे गरीब नवाज। हमें नाज है बस तुझ पर, किसी और पे नाज नहीं, तेरे जैसा ज़माने में कोई बंदा नवाज नहीं। तेरे दर के भिखारी हैं, तेरे दर के भिखारी हैं, तेरे दर के मंगते हैं, तेरे दर के भिखारी हैं, तेरे दर के मंगते हैं। धन्यवाद है तू खाजा, तेरे टुकड़ों पे पलते हैं। धन्यवाद है तू खाजा, तेरे टुकड़ों पे पलते हैं। तेरे आगे हमारी कुछ औकात नहीं खाजा, तेरे आगे हमारी कुछ औकात नहीं खाजा। जो काम हमारे हैं तेरे नाम से चलते हैं। मोइनुद्दीन, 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 मोइनुद्दीन। आखिरी शेर सैयद साहब से दुआएं लेते हुए आप तक पहुंचा रहा हूं, जरा झूठ में कहते हैं सुभान अल्लाह। अरे अपने गुलामों पे बस एक नजर खाजा, करे अपने गुलामों पे बस एक नजर खाजा। आबाद खुदा रखे तेरा चिश्त नगर खाजा, करे अपने गुलामों पे बस एक नजर खाजा। आबाद खुदा रखे तेरा चिश्त नगर खाजा। तेरे दर पे आके मंगतों ने पुकारा है, तेरे दर पे आके मंगतों ने पुकारा है। जाए तो कहाँ जाए तेरा छोड़ के दर खाजा। हाथों को ढकरा कई बार, ज़मान छूटे हम न छोड़ेंगे दरे गरीब। आप लोग पीछे होकर बैठ जाए, उलमा पीछे होकर बैठ जाए, पीछे होकर बैठे, पीछे दाएं बाएं बैठे ताकि चेहरा अदब का नजर आए। बिल्कुल पीछे क्यों बैठ रहे हो, इधर बैठो।